سرکار مدینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام علیہ مردوان سے فرمایا، کیا تم پسند کرتے ہو کہ بیمار نہ پڑو؟ صحابہ کرام علیہ مردوان نے عرض کیا، اللہ کی قسم ہم عافیت ضرور پسند کرتے ہیں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تمہارے لیے اس میں کیا بھلائی ہے کہ اللہ عز و جل تمہیں یاد نہ کرے؟ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔